آنے والی زندگی میں اللہ تعالیٰ بیماریوں سے محفوظ فرمائے، بڑوں کا ادب و احترام کرتے ہوئے چھوٹے سے پیار محبت کرتے ہوئے حضور کی سنت پہ چلتے ہوئے زندگی والا کہیں دو جین کو آپس میں پیار حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت کے چلنے کی توفیق نصیب فرمائے، حضور کی شریعت میں رہ کر زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے، اللہم تعالی علی رسول